الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، برے لوگوں کی برائی کرنا کیسا ہے، یا برے لوگوں کی مذمت کرنا، ان کے بارے میں ان کے منہ پر ان کے سامنے غلط کہنا کیسا ہے؟ اس سلسلے میں پچھلے دو درس میں ہم نے کئی باتیں سنی. پہلے درس میں ہم نے یہ سنا کہ برائی اگر بدعت ہے، آدمی بدعتی ہے، تو اس کے ساتھ کھل کر اس کے سامنے اس کو ٹوکنا چاہیے، اس کو برا بولنا چاہیے، اور اس کے بارے میں لوگوں کو بولنا چاہیے، لوگوں کو بتانا چاہیے کہ یہ آدمی غلط ہے، یہ بدعتوں کی طرف دعوت دے رہا ہے. اس کے مقابلے میں دوسرے درس میں ہم نے یہ سنا کہ اگر بات گناہ کی ہے، اور وہ گناہ جو قاضی تک پہنچا نہیں، جس میں حد ابھی نافذ نہیں ہے، گناہ کیا ہے کسی کو معلوم ہو، تو ہم نے یہ سنا کہ گناہ پہ پردہ ڈالنا چاہیے اور آدمی کو گناہ سے روکنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ دو باتیں ہم نے سنی. آج اسی سے جڑا ایک بڑا اہم مسئلہ میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، جو ہمارے سماج کی ایک کامن بیماری، ہمارے سماج میں ایک عام مرض ہے. یہ وہ کیا ہے؟ کسی بھی آدمی کے بارے میں کوئی غلط بات کہی جاتی ہے، کوئی بھی الزام لگایا جاتا ہے، کوئی بھی غلط بات کہی جاتی ہے، وہ ثابت ہونے سے پہلے، اس کی تحقیق ہونے سے پہلے، اس کے بارے میں برا بھلا کہنا یا اس پہ کمنٹ کرنا، اس پہ تبصرے کرنے کا رواج. دیکھیے ایک مسئلہ آپ کو بتاتا ہوں. مان لیجئے کسی آدمی نے کسی پر الزام لگایا کہ اس نے مجھے مارا، اس نے مجھے گالی دی، یا مان لیں کسی عورت نے مرد پر یا مرد نے عورت پر الزام لگایا کہ میری عزت و آبرو کے مسئلے میں اس نے زیادتی کی. یہ معاملہ ایک کا دوسرے سے معاملہ، یہ معاملہ قاضی کے پاس جائے، ذمہ دار کے پاس جائے، جب تک مسئلہ تحقیق شدہ نہ ہو یہ جرم نہیں ہے، یعنی جرم ثابت نہیں ہے. ہندوستان میں بھی ہو، دنیا میں بھی ہو، کہیں بھی ہو، دنیاوی قوانین میں بھی یہ بات کہی جاتی ہے کہ جب تک آدمی کا جرم ثابت نہ ہو جائے وہ ملزم ہوتا ہے، مجرم نہیں ہوتا ہے. اس پر الزام لگا ہے لیکن وہ مجرم نہیں، مجرم اس وقت ہے جب جرم ثابت ہو جائے. اور ایسے ہی بسا اوقات یہ نہیں معلوم ہوتا کہ کس نے کس پر الزام لگایا، لیکن کسی کے بارے میں مشہور ہو جاتا ہے، یہ برا آدمی ہے، اس نے یہ کیا، اس نے وہ کیا، جس کی ہمارے پاس تحقیق نہیں ہے، ہمارے پاس یقینی طور پہ پتہ نہیں کہ اس نے غلطی کی ہے کہ نہیں. ایسے لوگوں کی برائی اور ایسے لوگوں کی مذمت کرنے اور ایسے لوگوں کے بارے میں برا بھلا کہنے کا بڑا رواج ہمارے سماج کے اندر ہے. اسلامی شریعت آپ کو ایک بات بتاتی ہے، دیکھیں کسی نے غلطی کی آپ سے نہیں پوچھا جائے گا، کسی نے اس کو غلط کہا آپ سے نہیں پوچھا جائے گا، لیکن ایک مرتبہ آپ کی زبان سے کچھ نکل گیا تو پھر آپ اپنے الفاظ کے قیدی ہیں. عربی زبان میں ایک بات کہی جاتی ہے کہ بات آدمی کے کنٹرول میں رہتی ہے جب تک اپنے منہ کے اندر رہتی ہے، ایک بار آدمی کے منہ سے باہر نکل جاتی ہے تو آدمی اپنی بات کے کنٹرول میں چلا جاتا ہے. آپ گویا بات کو قید کر کے رکھتے ہیں، لیکن ایک مرتبہ بات آپ کی زبان سے نکل گئی تو آپ اپنی بات کے قیدی ہو جاتے ہیں. اس لیے کہ وہ صحیح ہوگی تو ٹھیک ہے، اور اگر وہ غلط ہوگی تو آپ مجرم ہو گئے. اب صحیح بھی ہے، آپ کو کہنے کا اختیار ہے شرعاً، تو ٹھیک ہے،
لیکن اگر کہنے کا اختیار نہیں ہے تو پھر آپ اللہ کے پاس پکڑے جائیں گے. تو آدمی کو چاہیے کہ کسی بھی غلط آدمی کے بارے میں, یعنی کسی کے بارے میں غلط کہا جا رہا ہے, جہاں تک ہو سکے آدمی اپنی زبان کو روک کر رکھے, ہاں, تاکہ یہ مسئلہ جرم بن کر ثابت ہو جائے اور قاضی کے پاس پہنچ جائے تو بات الگ ہے. لیکن اگر یہ مسئلہ جرم بھی ثابت ہو جائے تو کل ہم نے کیا کہا, اگر جرم بھی کیا ہے اصل یہ کہ اس کا پردہ پوش, اس کی پردہ پوشی کرو اور اس آدمی کی نصیحت کرو, اس کو سمجھاؤ, اس کو روکو, اس کو ٹوکو, لیکن اس کو بازار کی بات مت بناؤ, اس کو گلی محلے کا مسئلہ نہ بناؤ. جب ثابت شدہ مجرم کے حق میں اسلام کی یہ تعلیم ہے کہ گنہگار آدمی کے گناہ کو لوگوں میں نہ اچھالو, تو جس آدمی کا جرم ثابت نہیں صرف ایک الزام ہے کسی پر, ایسے آدمی کے بارے میں اپنی زبان کھولنا یہ کتنا سنگین جرم ہوگا آپ اندازہ لگائیں. میں اس پورے مسئلے کو سمجھانے کے لیے آپ کے سامنے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کا وہ واقعہ نقل کرنا چاہتا ہوں جسے حادثت الافق کہتے ہیں, یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پاکیزہ بیوی مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پر نعوذ باللہ منافقین نے الزام لگا دیا کہ حضرت صفوان ابن معطل کے ساتھ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا کوئی غلط معاملہ ہے, یعنی دونوں کے درمیان کوئی غلط رشتہ ہے, یہ الزام لگا دیا گیا. میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں, دیکھیے ہوا کیا تھا, ہم میں سے بہت سارے لوگوں کے لیے اس واقعے میں بڑی عبرت ہے, بڑی تربیت ہے. ہوا یہ تھا کہ حضرت عائشہ پیچھے رہ گئی تھی, حضرت صفوان ابن معطل, حضرت صفوان ابن معطل کو اللہ کے نبی نے پیچھے چھوڑا تھا کہ قافلے جانے کے بعد ساز و سامان دیکھ کر آؤ, اور جب حضرت صفوان نے حضرت عائشہ کو دیکھا تو انہیں اپنی اونٹنی پہ بٹھائے لے کر آئے. دنیا والوں کے اعتبار سے کہیں ایک عورت اور ایک مرد دونوں تنہا تھے, تنہائی سے نکل کر آ رہے ہیں, یوں سمجھیے کہ برے آدمیوں کے لیے, بری نیت رکھنے والوں کے لیے الزام لگانے کے اسباب گویا مہیا تھے. حالانکہ نہ تو حضرت عائشہ کی نیت تھی, ارادہ تھا, نہ حضرت صفوان کا, وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی تھی. حضرت عائشہ اپنا ہار گم کر بیٹھی تھی, اسے ڈھونڈنے گئی ہوئی تھی, وہ آ کر دیکھیں کہ اللہ کے نبی قافلے کے ساتھ جا چکے ہیں, تو اس امید پہ وہ انتظار میں بیٹھی ہیں کہ اللہ کے نبی آئیں گے واپس, آ کر لے جائیں گے. اور حضرت صفوان اللہ کے نبی کی طرف سے مقرر کردہ ذمہ داری نبھا رہے ہیں, وہ یہ سامان ڈھونڈتے وا رہے ہیں کہ لشکر کے جانے کے بعد لشکریوں کا کوئی سامان پیچھے نہ چھوٹا ہو. لیکن کیا ہوا, ظالموں نے, منافقوں نے موقع دیکھ کر الزام لگا دیا. اب یہ مسئلہ صرف الزام کا تھا, ایسا الزام تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود فوری طور پر تردید کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. کیوں نہیں تھے؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے یہ ہیں کہ یہ مسئلہ پوری طریقے سے کھل کر واضح ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بیوی پہ اعتماد بھی ہے, لیکن الزام لگانے والوں نے جو الزام لگایا, ماحول ایسا بن گیا تھا. جب اللہ تعالیٰ نے ایک مدت کے بعد جب آزمائش کا وقت ختم ہوا اور اللہ نے قرآن کی آیتیں اتاری تو دو چیزیں ہوئی, ایک تو یہ کہ حضرت عائشہ کی برات کا اعلان کیا. اللہ نے کہا کہ یہ الزام جھوٹا, ان الذین جاءوا بالافک عصبۃ منکم, یہ لوگ جو الزام لگائیں یہ جھوٹا الزام ہے, یہ اللہ نے کہہ دیا. لیکن آپ سورہ نور کی ابتدائی آیتیں پڑھ کر دیکھیں, حضرت عائشہ کی برات اللہ تعالیٰ نے آدھی سطر میں کر دی, حضرت عائشہ کی برات آدھی سطر میں ہو گئی, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی روشنی میں جو تربیت کی مسلمانوں کی, وہ تربیت اگر آپ دیکھیں گے نا, تو اس تربیت میں ہمیں اور آپ کو ملے گا پورا ایک صفحے سے ڈیڑھ صفحے کا مضمون, ایک صفحے سے ڈیڑھ صفحے کی آیات آپ کو قرآن میں پڑھنے کو ملیں گی, جس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جب کسی مسلمان پر الزام لگتا ہے, جب کسی مسلمان پہ الزام لگتا ہے جس کا کوئی ثبوت نہیں, حوالہ نہیں, احتمال ہے, ممکن ہے, ایسا ہو سکتا ہے, نہیں, جرم سیدھے دلیل سے ثابت ہوگا یا پھر مومن کی عزت اور اس کی کرامت اور اس کی شرافت مقدم ہوگی, ایک ایمان والے کا اپنا مقام جو ہے وہ زیادہ مقدم ہوگا. یہ اسلامی شریعت نے جو ہے ہم اور آپ کو سکھایا بتایا. پورا قرآن آپ پڑھ کر دیکھ لیں, اس سورت نور کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جب آیتیں نازل کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آغاز کیا, ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم, جو لوگ الزام لگائے ہیں یہ تمہیں میں سے ایک جماعت ہے,
اور پھر اس کے بعد اس مضمون کو ختم کرنے کے بعد اللہ نے کہا لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا وقالوا هذا افك مبين. ایسا کیوں نہیں ہوا کہ جب مومنوں نے ایمان والوں نے یہ باتیں سنی, یہ الزام سنا, تو وہ اپنے مومن بھائیوں کے بارے میں اچھا گمان کرتے, اور کیوں ایسا نہیں کہا کہ یہ تو کھلا ہوا الزام ہے, یہ تو جھوٹا الزام ہے, یہ کیوں نہیں کہا؟ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ایسا کیوں نہیں ہوا کہ تم لوگ بھی ان کے ساتھ میں ساتھ مل کر ہاں میں ہاں ملاتے, نہیں, اللہ تعالیٰ نے یہ بات نہیں کہی. اور آگے جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اذ تلقونہ بألسنتکم وتقولون بأفواہکم. اللہ نے فرمایا یاد کرو اس وقت جب تم اپنی زبانوں سے وہ کہہ رہے تھے جو تمہارے دل میں نہیں تھا لیکن سنی سنائی باتیں نقل کرتے جا رہے تھے, جس کا تمہیں علم نہیں تھا وہ باتیں کر رہے تھے, سنی سنائی باتیں لوگوں کو سنا رہے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَتَحْسَبُونَهُ حَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ. تم سمجھ رہے تھے یہ کوئی ہلکا معاملہ ہے, کسی نے کہا ہم نے کہہ دیا, نہیں, وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ, یہ اللہ تعالیٰ کے پاس بہت ہی بڑا معاملہ ہے. میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا, آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ سورہ نور کی آیتیں, ان آیتوں کی تفسیر آپ بار بار پڑھیں. کیسی شاندار تربیت اللہ نے کی ہے, مسلمانوں کو یہ سکھایا گیا ہے, دیکھو جو برے ہیں جہاں تک ہو سکے ان کی پردہ پوشی کر کے اصلاح کرو, تو جو جن کا جرم ثابت ہی نہیں وہ برے ہیں کہ نہیں, ابھی الزام ہے. اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ ایسی صورت میں آپ کو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کو کسی بھی آدمی پہ الزام تراشی یا اس کے بارے میں برائی نہیں کرنی چاہیے, آپ اپنی زبان کو روک کر رکھیں. جب تک معاملہ صاف نہیں ہو جاتا اپنی زبان کو روک کر رکھیں. آپ اگر ان کے بارے میں بھلا نہیں بول سکتے تو برا کم از کم نہ بولیں, اپنے آپ کو روک کر رکھیں جب تک معاملہ صاف نہیں ہو جاتا. ہاں اگر کسی نے کسی پر الزام لگایا تو پھر یہ معاملہ الزام کا ہوتا ہے, اور الزام کا معاملہ باقاعدہ قاضی یا کسی ذمہ دار کے سامنے طے ہونا چاہیے. جو طے ہوگا اس کی روشنی میں وہ نیک یا برا خود بخود ثابت ہو جائے گا, اور اس کے مطابق اسلامی شریعت کے احکام اس پر نافذ ہو جایا کریں گے. تو آج کے درس میں جو پہلی بات مجھے آپ حضرات کے سامنے بتانی تھی وہ یہ بات کہ اسلام نے برے لوگوں کی برائی کرنے سے بھی روکا ہے, تو جن کی برائی ثابت نہیں, ابھی الزام ہے ابھی ثبوت نہیں ہے, ایسے لوگوں کے بارے میں اپنی زبان سے کوئی غلط جملہ, غلط تبصرہ, کوئی ایسی بات جس سے اس کی عزت پہ حرف آتا ہو, اس کی حیثیت گھٹتی ہو گرتی ہو, ایسا کوئی جملہ کہنا اسلامی شریعت کی نظر میں ناپسندیدہ ہے. حاضرین گرامی یہ پہلا مسئلہ ہے جو مجھے آپ حضرات کے سامنے ذکر کرنا ہے, اور آج کے درس میں دوسرا مسئلہ جو آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہم نے کل کے اور پرسوں کے درس کی روشنی میں ایک مسئلہ یہ سمجھا بدعتی کے بارے میں کھل کر بولنا چاہیے اور وہیں گناہوں کے معاملے میں پردہ پوشی سے کام لینا چاہیے, ایک بنیادی قاعدہ ہم نے پڑھا. آج آپ کو ایک مسئلہ یہ بھی میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری اپنی عوام تو عوام ہے, پڑھے لکھے طبقے میں بھی ایک بہت بڑی غلطی ہے. وہ کیا ہے؟ آج ہمارے سماج میں کسی آدمی کی بدعتوں پہ ٹوکا جاتا ہے تو وہ کیا کرتے ہیں, جو احادیث جو آیات گناہوں کی پردہ پوشی کرنے کے سلسلے میں آئی ہیں نا, وہ آیات اور احادیث لے کر جاتے ہیں, بدعتوں کے بارے میں بھی بات کرنے سے منع کرتے ہیں. کیسے؟ میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. مان لیجئے کہ ایک آدمی, میں نے جسے کہا کہ شراب پی لی کسی نے, یا مان لیجئے کسی نے جو چوری کر لی جس کی نصیحت کی گئی وہ توبہ کر لیا, اسلام کہتا وہ توبہ کر چکا ہے پردہ ڈال دو اس پہ بات ختم کرو, لیکن وہی ایک آدمی کسی بدعت پہ عمل کر رہا ہے, اسلام یہ کہتا ہے کہ اس آدمی کو سر عام بتاؤ اس کے بارے میں تاکہ اس بدعت کا خاتمہ ہو اور اس بدعت کے نقصانات سے پورا سماج محفوظ ہو, خود وہ بھی محفوظ ہو. لوگ یہ غلطی بڑی کرتے ہیں, وہ کیا ہے, جو آیات اور احادیث گنہگار کی پردہ پوشی کے بارے میں آئے ہیں ان آیات اور احادیث کو لاتے ہیں بدعتیوں کے اوپر پردہ ڈالنے, بدعتیوں کی بدعت کو چھپانے کا حکم لوگوں کو سناتے ہیں. یہ بہت غلط ہے. اسلامی شریعت کا یقیناً حکم ہے پردہ پوشی, لیکن پردہ پوشی کس کے کرنے کا حکم دیا گیا؟ ایک مسلمان جو اپنی بے عملی کا شکار ہے اس کی پردہ پوشی کی بات کہی گئی, لیکن ایک وہ انسان جو دین میں بدعتیں ایجاد کرتا ہے اس کی پردہ پوشی کرنے کا کہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے.
लेकिन हमारे समाज में पढ़े लिखे तबके में तक होता है कि जो बातें गुनहगारों के सिलसिले में आई हैं उन बातों को लाकर, उन अखलाकी तालीमात को, उन अखलाकी उसूलों को लाकर बिदतियों के बारे में चस्पा किया जाता है। ऐसे हजरात को यह बात देखनी चाहिए कि इस कुरान और सुन्नत को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा सबसे ज्यादा समझते थे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा इस कुरान और सुन्नत को सबसे ज्यादा और सबसे अच्छा और सबसे ज्यादा सही अंदाज से समझते थे। आप अगर सहाबा ताबीन तबे ताबीन के अंदर देखेंगे तो आपको यह फर्क वाज़े तौर पे नजर आएगा। अगर किसी बिदात का मामला होता खुले आम उनके खिलाफ बात किया करते, उनकी पर्दापोशी की बात नहीं किया करते, और अगर गुनाह की बात होती तो गुनाह के बारे में हस्बे जरूरत पर्दापोशी भी करते, और लोगों को अगर टोकना है रोकना है, जैसे मैंने कल के दर्स में बताया ना कि जरूरत पड़ने पर आलिम को जिम्मेदार को बताएं वो लोगों को मसले से रोके, सलफ सालिहीन ने गुनहगार के बारे में ये दोनों मौके पर अपनाए। लेकिन बिदातों के बारे में आप देखेंगे कि वो बहुत साफ स्टैंड रखते हैं कि बिदाती के बारे में कोई पर्दापोशी नहीं की जाएगी, बिदात को खुलकर बताया जाएगा लोगों के सामने। तो ये भी एक गलती है, नेकी और बुराई के अहकामों मसाइल में ये भी एक मसला सीखने का है कि इस्लाम की नजर में बिदाती भी गलत है, गुनहगार भी गलत है। बिदती भी अल्लाह का नाफरमान है, गुनहगार भी अल्लाह का नाफरमान। लेकिन इन दोनों के साथ मुआमला करने का सुलूक जो होगा, इस सुलूक के आदाब और अहकाम एक जैसे नहीं हैं। अल्लाह ने एक जैसे अहकाम नहीं दिए। इसीलिए हम आम मुसलमानों की जिंदगी में भी ये बात होनी चाहिए कि अगर कोई इंसान बिदती है उसके साथ हमारा मौकिफ खुला एकदम स्टैंड क्लियर होना चाहिए। उसके बारे में यह बात नहीं होगी कि उसके गुनाह उसकी गलतियों को छुपाओ, उसकी बिदतों को छुपाओ, लोगों को मत बोलो कि वो बिदती है, लोगों को मत बताओ कि उसके अंदर फुलां बिदत है। नहीं, यह गलत है। बिदती के सिलसिले में बात खुलकर होगी, लेकिन अगर गुनहगार का मामला है तो जैसी तफसील आपके सामने बताई गई जहां तक हो सके पर्दापोशी ही से काम लिया जाना चाहिए। मेरे ख्याल में हम लोग दर्स में आज यहीं तक अपनी बात रोक लेते हैं। हमने आज कल के मसले ही से जुड़कर दो बातें सुनी हैं। पहली बात जो सुनी वो ये कि साबित शुदा इल्जाम अगर है तब भी अगर पर्दापोशी का हुक्म अल्लाह ने दिया है तो जो इल्जाम अभी इल्जाम है साबित नहीं हुआ है ऐसे किसी शख्स के बारे में जबान खोलने बुराई करने से हमें परहेज करना चाहिए। और नंबर दो, दूसरी बात हमने ये सुनी कि ये पर्दापोशी का जो हुक्म है ये गुनहगार के बारे में, गुनाह कबीरा गुनाह सगीरा के कामों वाले के बारे में है, बिदतों वाले के बारे में यह हुक्म इस्लामी शरीयत का नहीं। यह गलत होगा कि गुनहगार के बारे में आए हुए हुक्म को ले जाकर बिदती के बारे में हम लोग उसको चस्पा करें लागू करें, यह गलत होगा। इस्लाम ने बिदत के अहकाम और बिदतियों के साथ सुलूक का जो तरीका सिखाया वह भी अहले बिदत के साथ होगा, और अल्लाह ताला ने जो बुरे लोगों के साथ सुलूक के अहकाम बताए वो सुलूक वहां नाफिज होंगे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को जो बातें हमने कही सुनी है कहने और सुनने से ज्यादा इनको समझकर इन पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।